بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کروڑوں درود و سلام محمد و آل محمد پر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. 24,50,000 روپے میں آپ دوستوں کے لیے ٹیوٹا ہائیس بکسا 224 لے کے آیا ہوں, جو کہ کنڈیشن کے حساب سے بھی کافی اچھی ہے. ہر لحاظ سے گاڑی ماشاءاللہ بالکل کلیئر ہے, کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہے. صرف 24,50,000 روپے ڈیمانڈ ہے. تو سب سے پہلے آپ گاڑی کی کنڈیشن چیک کر لیں دوستوں. تو باہر سے آپ گاڑی کی کنڈیشن چیک کر لیں, وائٹ کلر ہے, کوئی مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے گاڑی کا, بالکل نیٹ کلین ہے, صاف ستھری گاڑی ہے, ڈاکومنٹ بالکل کلیئر ہیں دوستوں, انجن 100% اوکے ہے, سیٹوں کی کنڈیشن بھی کافی اچھی ہے, خوبصورت پوشنگ کی گئی ہے, اندر سے بھی گاڑی بالکل صاف ستھری ہے, نیٹ کلین ہے, ڈیزل انجن ہے دوستوں. صرف 24,50,000 روپے ڈیمانڈ ہے اور گاڑی مینول ہے, ڈیش بورڈ بھی نیٹ کلین صاف ستھرا ہے, کوئی خراش وغیرہ نہیں ہے. لاہور کا نمبر لگا ہوا ہے. ہر لحاظ سے ماشاءاللہ گاڑی اوکے ہے, ایسا اونر کا کہنا ہے. 24,50,000 روپے ڈیمانڈ ہے. فیصل آباد لوکیشن ہے, فیصل آباد میں یہ گاڑی اویلیبل ہے دوستو. ٹیرو کی کنڈیشن بھی اچھی ہے, 2008 ماڈل ہے, 2014 میں اس کو امپورٹ کیا گیا ہے. سمارٹ کارڈ ریٹرن فائل آل ڈاکومنٹس کلیئر ہیں, ڈیزل انجن ہے. کسی بھی دوست کو پسند ہو, لینا چاہتا ہو, تو ڈسکرپشن میں نے ایک لنک دیا ہے, آپ اس کو اوپن کریں گے تو آپ کو نمبر اور باقی معلومات مل جائے گی. اگر کسی دوست سے لنک اوپن نہیں ہو رہا تو آپ کمنٹ میں مجھے میسج کریں, میں آپ دوستوں کو نمبر سینڈ کر دوں گا. گاڑی لینے سے پہلے ون فائل باٹی وغیرہ کلیئر کر لیں, جب آپ لوگوں کو تسلی ہو جائے کہ گاڑی ہر لحاظ سے ٹھیک ہے اس کے بعد ہی گاڑی لیں. مائلیج کی بات کر لیں تو 135,000 کلومیٹر یہ گاڑی چلی ہوئی ہے. اگر میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں, ہو سکتا ہے کسی کی ضرورت پوری ہو جائے. اپنا زیادہ سے زیادہ خیال رکھیں, انشاءاللہ عزوجل ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.